इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के वजूद में लाए। बराए तिजारत ये तिजारत न रहा, बल्कि ये हिंदुस्तान के लूटने और मुल्क हिंदुस्तान के खोखला करने और हिंदुस्तान पर हुकूमत तसल्लुत करने का एक अज़्म रखती थी ये ईस्ट इंडिया कंपनी। और इस ईस्ट इंडिया कंपनी की बुनियाद कायम करके इसके वास्ते से हिंदुस्तान को लूटना शुरू कर दिया। इन नापाक और खबीस कौम ने हिंदुस्तान के हीरे जवाहरात, सोने चांदी और कीमती पत्थर और जवाहरात, और उस जमाने में हिंदुस्तान के अंदर ऐसे रेशम तैयार किए जाते थे कि अगर उस रेशम को अंगूठी के अंदर पिरो तो पूरा का पूरा रेशम उस अंगूठी के अंदर पिरो जाता था। ये हिंदुस्तान उस वक्त सोने की चिड़िया कहलाता था। इसी बुनियाद पर हिंदुस्तान पे उन नापाक कौमों की नजर पड़ गई और हिंदुस्तान के अंदर साजिशें शुरू कर दी। ये साजिशें चलते चलाते उनके सामने अहले ईमान और मुसलमानों में से जो हजरात भी उनके मुकाबले के लिए आते उनको तोड़ कर देता, उनके साथ गद्दारी करता और उनके खिलाफ मुकदमे बगावत पेश करता। उसके बाद ये दूसरा दौर है 1757 में सबसे पहले अंग्रेजों से लड़ाई हुई। नवाब सिराजुद्दौला का विशाखापट्टनम के अंदर सबसे पहले लड़ाई हुई और उसके बाद 1799 के अंदर बंगाल मैसूर के अंदर सुल्तान शहीद टीपू से लड़ाई हुई और उसके बाद 1808 के अंदर हजरत मौलाना सैयद इस्माइल शहीद और हजरत मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेजों की एक फौज कायम की और उस फौज के जरिए इन लोगों से मुकाबला किया और 1718 के अंदर हजरत मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेजों के खिलाफ जंग का मैदान जिहाद में आने का फतवा दिया और उनके बाद हिंदुस्तान के अंदर ऐसी तहरीक चली कि जिस तहरीक की बुनियाद पर हिंदुस्तान का हर फर्द अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाने की तरकीबें सोच रहा था। उन लोगों ने हिंदुस्तान में मुसलमानों के ऊपर और अहले वतन के भाइयों के ऊपर ऐसे खौफनाक और वहशतनाक खेल खेले कि जिसको सुनकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आंखें आतीदा हो जाती हैं और बदन का रोआ कांप उठता है। और उसके बाद 1857 के अंदर सबसे बड़ी जंग हुई। उस जंग के अंदर बहादुर शाह जफर रहमतुल्लाह अलैह को उन लोगों ने कैद किया और उनके 3 बेटों को सर काट कर दस्तरखान पे नाश्ते में पेश किया। उन्होंने समझा ये नाश्ता होगा, लेकिन जब दस्तरखान के ऊपर से कपड़े हटाए उनके तीनों साहबजादे के सर भीगे हुए खून में लथपथ थे। उन्होंने कोई गम का इजहार न किया, बल्कि उन्होंने ये कहा कि बादशाहों के और हुक्मरानों की साहबजादे की गर्दनें इसी तरह खून में लथपथ आया करती हैं। ये दीन की खातिर और मजहब की बुनियाद की खातिर, इस्लाम की खातिर और दीन वतन की खातिर इन्होंने कुर्बानियां दी है। इनकी कुर्बानी रहेगा नहीं जाएंगी। और इसी तरह पूरे हिंदुस्तान में कोहराम मच गया। हर फर्द आजादी का तलबगार था। उन लोगों ने तरह तरह से इल्जामात लगाए, तरह तरह की तकलीफें दी, तरह तरह से ऐसी हरकतें की कि जिसको बयान नहीं किया जा सकता है। उन लोगों ने इस मुद्दत के अंदर 5 लाख
مسلمانوں کو شہید کیا اور 5 لاکھ ہی نہیں بلکہ اس سے زیادہ کی تعداد پہنچتی ہے. ان لوگوں نے ایک مسلمانوں پر ایسے ایسے ظلم کیے. آپ کو بتاتا چلوں کہ بوریوں میں بھر کر مسلمانوں کو بوریوں میں بھر کر توپ کے اوپر بانٹ دیتے تھے اور اس طرح چلاتے تھے کہ جیسے کہ کاغذ کی پوریاں اڑ جاتی تھی. وہ مسلمان مجاہد آزادی کانپتے لیستے وہ شہید ہو جایا کرتے تھے. اور اسی طرح ٹرینوں پر سوار کر کے مجاہدین آزادی کو ٹرینوں سے پھینک دیا جاتا تھا اور اس طرح ٹرک کر وہ مر جایا کرتے تھے. چاندنی چوک سے لے کر انڈیا گیٹ تک اس کے سامنے مسلمانوں کو کھڑا کر کے ان کے پیٹ میں پیتل گھسیٹ دیے جاتے تھے. اس تکلیف اور درد کی وجہ سے وہ کرا کر مر جایا کرتے تھے. دلی کے اندر اور لاہور کے درمیان کوئی ایسا درخت نہ تھا کہ جس کے اندر آزاد ہند کے مسلمانوں کی گردنیں نہ لٹکی گئی ہو. ہاتھیوں کے اوپر مسلمانوں کو لے جایا جاتا اور گردن کے اور اس کو پھندے ڈال دیے جاتے تھے اور ہاتھی کو آگے بھگا کر اس طرح سے چھوڑ کر مر جاتے تھے. روحیں کانپ اٹھتی ہیں. لوگوں کو تلواروں سے برشیوں سے اور طرح کی اذیتیں دی گئی. کس لیے دی گئی؟ تاکہ ہندوستان آزاد ہو جائے. ان ظالم مظلوم کی قوم سے یہ ہندوستان پاک ہو جائے. ان کی دشمنی اور لوگوں سے نہ تھی بلکہ اگر ان کی دشمنی تھی تو ہندوستان کے مسلمانوں سے تھی. اس لیے کہ مسلمانوں کے اوپر وہ قابض ہونا چاہتے تھے اور مسلمانوں کے اوپر تسلط ہونا چاہتے تھے. آج یوم جمہوریہ ہے. آج جشن جمہوریہ ہے. 26 جنوری 1950 کے اندر ملک ہندوستان کو جمہوری قرار دیا گیا اور جمہوریت کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس ملک کے اندر جتنے بھی لوگ بسنے والے ہیں, اس ملک کے اندر جتنے بھی اہل مذاہب ہیں, اس ملک کے اندر جو لوگ بھی جن کا مذہب سے تعلق ہے ان کا تعلق مذہب سے برقرار ہونا چاہیے. مذہبی آزادی ہونی چاہیے. مذہب کے تعلق سے جو باتیں کی گئی ہیں ہر انسان اپنے مذہب کے تعلق سے اس پر عمل کر سکتا ہے. مذہبی پروگرام کرنے میں کوئی رکاوٹیں نہیں آنی چاہیے تھی. مذہبی مقابر اور مذہبی جو درگاہیں اور مذہبی جو مقامات ہیں اس مقامات پر جن لوگوں کی ملکیت ہے وہ ملکیت باقی رہنی چاہیے تھی. اس جمہوریت کے اندر واضح طور پر وضاحت کے ساتھ کہا گیا تھا کہ جن لوگوں کو حق ہے اس حق کی بنیاد پر ان کو لڑنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جمہوریت کا مفہوم ایک یہ بھی ہے کہ ہر فرد اپنے مذہب کے لیے, اپنی قوم کے لیے, اپنی سیاست کے لیے اور اپنے محلے کے لیے جو کام بھی ممکن ہو خیر و بخوبی انجام دیا جا سکے. لیکن آج اس ملک کے اندر, آج اس زمین کے اوپر ہندوستان سے جمہوریت کو نہ ماننے والی ایک قوم ایسی پیدا ہو گئی ہے جو چاہتی ہے کہ ہندوستان سے جمہوریت نہ چلی جائے اور ان کی مرضی وہی ہو جو ہم چاہیں. لیکن ہمیں یہ عزم کرنا ہے کہ ہندوستان سے جمہوریت کو ختم نہیں ہونے دیا جائے گا. اس لیے کہ جو دستور بنی ہوئی ہے اور جن دستوروں پر ہندوستان کے قوانین نافذ ہوتے ہیں وہ دستور ہمارے لیے کامل اور مکمل ہے. اس دستور کے علاوہ اگر کوئی دوسرا دستور ہند نفاذ کیا جاتا ہے اور ہمارے اوپر لاگو کیا جاتا ہے تو وہ ہمیں منظور نہیں ہے. اس لیے کہ جو موجودہ دستور ہے وہ ہمارے لیے لازم ملزوم ہے, ہم اسی کی پاسداری کریں گے. اس کے علاوہ اگر کوئی قانون لانے کی بات کی جاتی ہے تو ہم اسے رد کرتے ہیں. جب تک کہ اس قانون کی ہم پامالی نہیں کریں گے, جب تک کہ جمہوریت ہم مناتے رہیں گے, یہ جمہوریت قائم رہے گی اور باقی رہے گی. اور اس کے خلاف جو بھی آوازیں اٹھیں گی, جو بھی قدم اٹھایا جائے گا, اس قدم کو پیچھے کرنے والے ہندوستان کے اندر موجود رہیں گے. ان مختصر سی باتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ
ہم سبوں کو دینی اہمیت اور اس طرح کے پروگرام کرنے کی ہم سبوں کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.